أشهد أن علي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين ولم تزرع تزرع زواد ري عين سے نکلا ہے تزرع کسے کہتے ہیں تزرع کہتے ہیں وہی خوف اور گھبراہٹ کی وجہ سے بالکل ایک طرح کا بھیگی بلی بن جائے آپ کو جناب امیر اگر مختلف تاریخی ادوار میں ملیں گے تو آپ کو ایک اردو کا لفظ ہے گگیانا بھیگی بلی بن جانا کمزور بھائی اب تو آپ ہیں سب کچھ بہرحال اب دیکھ لیجئے آپ ٹھیک ہے اب آپ نہیں دے رہے مجھے میرا تو ٹھیک ہے صحیح ہے لیکن یہ نہیں ہوا ہے امیر المومنین کو تاریخ میں جو مولا کائنات نے جو 32 برس سے لے کر 63 برس تک کی عمر گزاری ہے وہاں پر آپ کو جناب امیر المومنین کہیں پر کمزور پڑتے ہوئے کہ اب نعوذ باللہ ذلت اور رسوائی کو قبول کر لیا یہ نہیں ہوا ہے تمام لوگوں کو پتہ ہے آپ تاریخ جا کر پڑھ لیجئے کہ جناب امیر المومنین نے گردن کو اپنے اٹھا کر رکھا ہے یہ میں استعارہ استعمال کر رہا ہوں اور کہیں بھی لوگوں کو نہیں پتہ تاریخ میں بڑے واقعات آپ سب کے سامنے ہیں آپ جملے دیکھیے جا کر جناب امیر المومنین کے وہاں پر یہ ایک بڑا مسئلہ کہ جہاں پر خطبہ دینا تھا اور جہاں پر جو منہ میں آیا بات کرنی تھی وہاں پر جناب امیر المومنین نے ایک سکوت لمبا سکوت اختیار کیا ہے خاموشی اور یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ایک آدمی تھا آپ ایک آدمی کو ٹیکل اور ہینڈل کرنے کے لیے 50-60-70 لوگوں سے کام لے رہے ہیں اس کا مطلب گگیا نہیں رہا بھیگی بلی نہیں بنا آپ کو ہر آن یہ ڈر ہے کہ یہ شیر اپنا پنجہ کبھی بھی چلا سکتا ہے اس بات کو سمجھ لیجیے بس اب میں آگے بڑھتا ہوں ولم تزرع کبھی بھی آپ گگیائے نہیں ذلت اور رسوائی کے ساتھ یہ جناب امیر المومنین نے خود جب خط لکھا اپنے بھائی عقیل کو نہج البلاغہ میں تم اپنے بھائی کو یہ مت سمجھ اچھا وہاں پہ جملہ عجیب استعمال کیا لا تحسبن ابن ابیک اپنے باپ کے بیٹے کو کبھی یہ مت سمجھنا تو یہ عربی کا ایک جملہ ہے اپنے بھائی کو یہ مت سمجھنا کہ میں گگیا رہا ہوں کمزور پڑ رہا ہوں یہ سب میری زندگی میں نہیں ہے بھائی میں نہیں ایسا ہو سکتا وہاں پہ خط لکھا ہے جناب امیر المومنین نے عقیل کو اپنے بھائی کو بالرغم المنافقین بالرغم المنافقین رغم کا مطلب کیا ہے یعنی ناک کو مٹی میں رگڑ دینا پھر اس کے بعد رغم کا مطلب آتا ہے کہ جو عربی میں آ گیا کہ یعنی ذلت اور رسوائی تو منافقین کو جتنا بھی ناگوار گزرے کوئی بھی چیز اس کے باوجود جناب امیر المومنین نے نہ کبھی کوئی امیر المومنین کے ساتھ ٹکراؤ کر سکا نہ کوئی امیر المومنین کہیں پہ جو میں نے لفظ کا تذرا کہیں پہ امیر المومنین گگیائے ہوں بھیگی بلی بن گئے ہوں بزدلی کا حقارت کا نچلے درجے پر اپنے آپ کو لے آئے ہوں یہ کام نہیں کیا منافقین نے جتنا چاہا کہ علی ابن ابی طالب کے گھٹنوں کے بل علی ابن ابی طالب کو گرا لیں جھکا لیں کبھی یہ کام نہیں کر سکے وغیظ الکافرین جب علی ابن ابی طالب یہ سب کام کر رہے تھے غیظ کہتے ہیں تل ملاہٹ کو تل ملانے کا مطلب کہ ہم اردو میں کہتے ہیں مطلب تل ملاہٹ اگر کہا جائے وہ غصہ وہ تیش کہ جو اندر ہے آدمی کے اور اندر انسان کچھ نہ کچھ دکھ رہا ہے لیکن وہ پوری طرح سے باہر نہیں آیا غیظ کا مطلب ہے تل ملاحت الحاسدین حسد کرنے والوں کو جتنا بھی ناگوار گزرا وہ نہیں چاہتے تھے کہ ایسا ہو لیکن علی بن ابی طالب اسی طرح رہے و صغر الفاسقین فاسقین نہایت ہی یا ذغن الفاسقین فاسقین جو گناہگار تھے ان کے دلوں میں جتنا بھی کیدہ تھا یا فاسقین نے جتنے بھی نیچے گر کر کام کیے ان سب چیزوں کے باوجود علی بن ابی طالب ان سب چیزوں سے مبرہ رہے اور کبھی بھی علی بن ابی طالب نے اپنی عزت کو اپنی حیثیت کو گرایا نہیں کہ اب مخالف ہو چکے ہیں لوگ تو میں اپنے آپ کو گرا دوں یہ کام جناب امیر المومنین نے کبھی نہیں کیا اب یہاں پر فقمت بالامر حین فشلوا فشل کہتے ہیں ناکام ہو جانے کو اے علی آپ یا اے علی آپ کھڑے ہو گئے اس کام کی ذمہ داری کو لے کر کہ جب لوگ ناکام ہوئے تھے بالامر سے مراد کیا ہے امر سے مراد یا تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ امر سے مراد امامت ہے یہاں پر کہ جب سب لوگ ناکام ہو گئے
کہ امامت کے سلسلے میں کوئی بات کی جائے، گفتگو کی جائے، تو آپ نے امامت کی ذمہ داریوں کو اٹھایا، یا یہ کہا جا سکتا ہے کہ رسول خدا کی سنت کو. بہرحال یہاں پر بالامر سے مراد امر یعنی کوئی چیز، کوئی شے. کس چیز کو لے کر جناب امیر المومنین اٹھے؟ ایک زندگی ہے جناب امیر المومنین کی رسول خدا کے ساتھ، ایک زندگی ہے امیر المومنین کی رسول خدا کے بعد. اگر رسول خدا کی زندگی کے واقعات کو دیکھا جائے تو کوئی بھی کام جو رسول خدا کے سلسلے میں تھا آپ نے اٹھ کر اس کو انجام دیا جب لوگ ناکام ہو گئے. اگر امیر زندگی کے بعد دیکھا جائے رسول خدا کی، تو جو رسالت کے ذریعے، جو رسالت نے رسول خدا نے ذمہ داریاں دی تھی مسلمانوں کو، اور یا ذمہ داری دی تھی جناب امیر المومنین کو، امیر المومنین اب کوئی نہیں ہے جو رسول خدا کی سنت کو زندہ کرے، یہ کام ہے بہت بڑا، رسول خدا کی سیرت کو، سنت کو زندہ رکھے. تو کون اس صورت سنت و سیرت کو لے کر کھڑا ہوا جب لوگ ناکام ہو رہے ہیں؟ جناب امیر المومنین. اگر آپ کا امامت کو لوگ امامت کا ساتھ دینے میں ناکام رہے، لوگوں نے امامت کا ساتھ نہیں دیا، لیکن اس کے باوجود جناب امیر المومنین نے تن تنہا امامت کی ذمہ داریوں کو نبھایا، یہ دو تین معنی یہاں پر کیے جا سکتے ہیں. وَنَطَقْتَ حِينَ تَتَعْتَعُ، آپ نے اس وقت گفتگو کی جب لوگوں کی زبان گفتگو کے قابل نہیں تھی. ہکلانا، گفتگو نہ کرنا، اب یہ تمام کے تمام وہ چیزیں ہیں کہ جہاں پر جن کا تاریخ سے تعلق ہے. تاریخ میں بہت سارے ایسے موقع آئے کہ جب لوگ گفتگو نہیں کر پا رہے ہیں، چاہے کسی کو نصیحت کرنی ہو. قتل ہونے سے پہلے بہت بڑی شخصیات کے اسلام کے قتل ہوئے، جس کے بعد جناب امیر المومنین آئے. تو جناب امیر المومنین، ایک مثال یہ دی جا سکتی ہے کہ کوئی صحیح گفتگو نہیں پا رہا لیکن کر پا رہا، لیکن جناب امیر المومنین جا کر گفتگو کر کے سمجھا رہے ہیں، بات کر رہے ہیں. اسی طرح تاریخ میں اور بھی مواقع آئے رسول خدا کے بعد کہ جب کوئی گفتگو نہیں کر پا رہا اور جواب نہیں دے پا رہا، تو جناب امیر نے وہاں گفتگو کی. اور اگر یہ کہا جائے، اگر یہ کہا جائے کہ رسول خدا کی زندگی میں، تو وہاں پر بھی بعض ایسے مواقع آئے کہ جہاں پر جناب امیر المومنین نے گفتگو کی کہ جب لوگ گفتگو نہیں کر پا رہے تھے. میں فرض کیجئے کہ اب رسول خدا پوچھ رہے ہیں کہ تم میں سے کون ہے جو یہ کام کرے گا، تو کوئی جواب نہیں بن پا رہا کسی کی، یا رسول اللہ میں یہ کام کروں گا یا میں یہ کر دوں گا. فرض کیجئے کہ کہا یہ سورہ لے کے جاؤ تم، اور تم وہاں جا کر بات کرنا. تو جناب امیر المومنین نے جا کر وہاں پر گفتگو کی، مکے میں جا کر، کہ جہاں پر گفتگو کرنا بڑا مشکل تھا. یہ گفتگو کے جتنے بھی مواقع آئے ہیں تاریخ میں آپ لے سکتے ہیں، اور اس جملے کی شرح کے اندر آپ ان کا ذکر کر سکتے ہیں جو زندگی میں تھے رسول خدا کے. اور جب رسول خدا چلے گئے، تو اب آپ تاریخ میں جا کر دیکھیے کہ امیر المومنین نے کب کس موقع پر کس حاکم کو، کس کو نصیحت کی، کس کو گفتگو کی، کس طرح سے، اور اگر دھمکی آمیز گفتگو کی جا رہی ہے تو امیر المومنین کیسے جواب دے رہے ہیں اس کا، یہ یہاں پر اس کا معنی ہے. اور مزیت بنور اللہ از وقفو، آپ نے نور خدا کی روشنی میں آگے بڑھتے رہے آپ، لوگ جب کہ رک گئے. لوگ رک گئے، امیر المومنین نور خدا کے ذریعے چل رہے ہیں، لوگ بول نہیں پا رہے، علی گفتگو کر رہے ہیں. لوگ ناکام ہو گئے، اس کام کو بیڑا پار نہیں کر پا رہے، امیر المومنین نے وہ کام، اس کی ذمہ داری اٹھائی. یہ تین کام کیے. اب جو رک گیا ہے، جو بات نہیں کر پا رہا، جو اس کام کا بیڑا نہیں اٹھا پا رہا، اس نے کہا اچھا علی یہ کر رہے ہیں، اب امیر المومنین سے کیونکہ اس کا تعلق تھا، اس نے کہا چلو ہم بھی اب یہی کام کریں. خود وہ ہدایت کے مرحلے پر نہیں تھا، لیکن اسے جناب امیر کو دیکھا، وہ پیچھے چل پڑا. لہذا فتبعوک فہدو، جنہوں نے آپ کو دیکھ کر گفتگو کی، آپ کو دیکھ کر آپ کے پیچھے چلے، آپ کو دیکھ کر جو کام آپ نے کیے اس کام کی ذمہ داری اٹھائی، لہذا ان کے پاس تو خود ہدایت نہیں تھی، لیکن انہوں نے آپ کے پیچھے پیچھے چل کر وہ فہدو ہدایت پا لی، ہدایت کے مرحلے پر وہ آگئے. وَكُنْتَ أَخْفَزَهُمْ صَوْتًا، اے علی آپ کی آواز سب سے دھیمی ہوتی تھی. جناب امیر کو کبھی نہیں دیکھیں گے، کبھی نہیں دیکھیں گے کہ مسجد میں کہیں یا رسول اللہ، ابھی گلی میں کوئی آیا اس نے بدتمیزی کی رسول خدا کے ساتھ، یا رسول اللہ گردن کاٹ دوں، تلوار نکالوں، آپ کبھی نہیں دیکھیں گے، کبھی نہیں دیکھیں گے. بہت سارے افراد تھے، محبت تھی ان کو، لیکن مسجد میں تھی محبت، مسجد میں ہی تھی، گلی کوچے میں تھی، مدینہ، یا رسول اللہ قتل کر دوں. رسول خدا وَأَعْلَاهُمْ قُنُوتًا، اخفض کہتے ہیں دھیمی آواز کو، آواز کے لیے جب بلندی استعمال کیا تو کہتے ہیں اعلاء الصوت، آواز کو بلند کرنا. امیر المومنین اپنی آواز کو بلند نہیں کرتے تھے، قنوت کو بلند کرتے تھے. قنوت کس کو کہتے ہیں آپ؟ یہ قنوت ہم اس کو کہتے ہیں، یہ قنوت اصل میں نہیں ہے. قنوت کے جو لغوی معنی ہے وہ یہ ہے، عبادت، تقوی، پرہیزگاری،
خدا کی جانب توجہ رکھنا، مسلسل خدا کی طرف چلتے رہنا، ہمیشہ خدا کی طرف چلتے تھے، لمبی چوڑی باتیں نہیں کرتے تھے اور اونچی آواز سے گفتگو نہیں کرتے تھے. تو یہ جناب ابن لحم کی خصوصیت. وَأَقَلَّهُمْ كَلَامًا، نہ اونچی آواز میں بولتے تھے نہ گفتگو زیادہ کرتے تھے. وَأَصْفَبَهُمْ نُطْقًا، لیکن جب بھی گفتگو کرتے تھے کم ترین گفتگو کی ہے، لیکن جب بھی بات کی ہے بہترین گفتگو کی ہے، حقیقت پر مبنی گفتگو کی ہے، رازوں پر سے پردہ اٹھایا. وَأَكْبَرُهُمْ رَأْيًا، رائے، آپ لوگ اردو میں آپ کی رائے کیا ہے؟ عربی میں رائے کس کو کہا جاتا ہے؟ آپ کے شعور کو، درک کو. سب سے زیادہ آپ کا درک، اے علی، آپ کا شعور، آپ کی رائے سب سے زیادہ بڑی ہوتی تھی، یعنی اس کے اندر وزن ہوتا تھا، اتنی بڑی ہوتی تھی کہ وہ کسی دوسری رائے کے لیے کوئی جگہ نہیں چھوڑتی تھی. وَأَشْجَعُهُمْ قَلْبًا، سب سے زیادہ آپ کا دل شجاعت کے مرحلے پر تھا. شجاعت ویسے تو شجاعت ہے لیکن شجاعت کہا جاتا ہے، دل آپ کا دل اس مقام پر تھا کہ اشجعہم قلبا، سب سے زیادہ مضبوط قلب تھا، بہادری کے مرحلے پر سب سے زیادہ مضبوط دل تھا.